बच्चे नाराज़ रहते हैं, पूछा जाए क्या वजह है, तो वो यही बताते हैं कि बीमार हैं, बीमारी की यही वजह कि पानी साफ़ नहीं है। और हम अपनी तरफ से घर से भी ज़ाहिर है पानी लाते हैं, लेकिन एक बंदा कितना लाए। हमने बार बार गवर्नमेंट से ये अपील किया है पर वो इस पे काम नहीं कर रही। इस अदारे में साफ़ पानी नहीं है और हम घर से बोतलें लाते हैं, दूर दराज से आते हैं, जिसकी वजह से पानी हमारा रास्ते में ही खत्म हो जाता है। इस इदारे के अंदर ये एक देरीना मसला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अर्ज़ कश्मीर न्यूज़ के साथ नाज़ीद अहमद कोटली आज़ाद कश्मीर से आपसे मुखातिब हूँ और आज मैं मौजूद हूँ गवर्नमेंट बॉयज़ हाई सेकेंडरी स्कूल कमरोटी में। नाज़रीन, इस अदारे में तकरीबन 700 प्लस स्टूडेंट्स ज़ेर तालीम है और इस अदारे में सबसे बड़ा जो मसला है वो पीने का पानी है। यहाँ बच्चों को पीने के लिए साफ़ पानी मैसर नहीं। आइए इस अदारे का विज़िट करते हैं और यहाँ मौजूद स्टूडेंट से बातचीत करते हैं कि यहाँ सबसे बड़ा मसला क्या है। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? ईशा फातिमा। ईशा फातिमा। कौन सी क्लास में पढ़ती हैं? 2। अच्छा, 2 क्लास में पढ़ती हैं। अच्छा ईशा फातिमा, मुझे ये बताएं, यहाँ जो पानी आप पी रही हैं, क्या ये पानी साफ़ है? नहीं, साफ़ नहीं है। इस पानी में क्या मसला है? ये तो मुझे नहीं पता। पता नहीं है। अच्छा, इस पानी का कलर कैसा है? पीला। पीला है। जो पानी पीने के काबिल होता है वो पीले कलर का होता है या उसका कलर कुछ और होता है? सफ़ेद कलर होता है। आप यहाँ जो पानी पी रहे हैं क्या साफ़ है? गंदा है। गंदा पानी है। अच्छा, इसका कलर कैसा है? इसका कलर मट्टी की तरह। मट्टी की तरह है। आपके पास वाटर कूलर है? हाँ, 2। और आपके पास पीने के लिए पानी नहीं है। हाँ। वन नेशन से क्या अपील करते हैं? वन नेशन ने अपील करते हैं इधर बोर निकाल के। कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? हम सेकंड ईयर के तलबा हैं। अच्छा, तो आपके इस इदारे में मसला क्या है? हमारे इस इदारे में सबसे मसला है पानी। इधर पानी के साफ पानी का कोई इंतज़ाम नहीं है, जिसकी वजह से हमारे इधर इतना बल्कि हमारे प्रिंसिपल ने किया तो है, उन्होंने अपनी तरफ से तो कोशिश की है, लेकिन इधर इतना कोयला और जंग आलूद पानी है ना कि उसको रोज़ हमें फ़िल्टर चेंज करने पड़ते हैं। तो इससे बहुत सारे बच्चे बीमार हो रहे हैं, गुर्दों की बीमारियों के मसले बन रहे हैं, तो बच्चे स्कूल भी नहीं आ पा रहे, तालीम पे भी इससे असर पड़ रहा है। तो हमें वन नेशन से गुजारिश करती हूँ कि साफ़ पानी प्रोवाइड करें। इस इदारे में आपके नज़दीक सबसे बड़ा मसला क्या है? यहाँ पर साफ़ पानी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से बच्चे पढ़ते हैं और यहाँ पर पानी का कोई खास इंतज़ाम नहीं है। यहाँ पर कोई बोर वगैरह नहीं है, यहाँ पर कोयला आलूद पानी है जो बच्चे पीकर बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते हैं और लंग्स में भी उनके बहुत बीमारियाँ फैलती हैं, जिसकी वजह से कि वो गवर्नमेंट से हमने गुजारिश की थी, लेकिन उन्होंने कोई इस मसले का हल नहीं निकाला है। इस अदारे में साफ़ पानी नहीं है और हम घर से बोतलें लाते हैं, दूर दराज से आते हैं, जिसकी वजह से पानी हमारे रास्ते में ही खत्म हो जाता है और क्लास में पूरा दिन हम प्यासी रहती हैं। वन नेशन से अपील करते हैं कि हमें पानी प्रोवाइड करें। इस अदारे में मसला क्या है? इस अदारे में सबसे ज़्यादा मसला है पानी का। वो पानी है, ये साफ़ पानी नहीं है और इससे पीने से बच्चे बीमार भी होते हैं, फ़िल्टर भी लगे हुए हैं। हमने बार बार गवर्नमेंट से ये अपील किया है पर वो इस पे काम नहीं कर रही, तो हम फलाई तंजीम वन नेशन से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे पानी के मसले को हल किया जाए। कि हमारा यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला है वो पानी का इशू आ रहा है, क्योंकि बोर भी है, प्रिंसिपल साहब ने बेशुमार काविशें की हैं, उन्होंने फ़िल्टर्स वगैरह नहीं लगवा के दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे जो पानी है वो साफ़ नहीं हो रहा, जिसकी वजह से आए रोज़ हमारी क्लास के तालिब इल्म नीचे क्लासों में बच्चे नाराज़ रहते हैं, पूछा जाए क्या वजह है, तो वो यही बताते हैं कि बीमार हैं, बीमारी की यही वजह कि पानी साफ़ नहीं है। और हम अपनी तरफ से घर से भी ज़ाहिर पानी लाते हैं, लेकिन एक बंदा कितना लाए, तो प्रिंसिपल साहब ने भी बहुत सारी काविशें की हैं। अब हम बेशुमार दफ़ा हमने जो है ना गवर्नमेंट से अपील की है कि हमारे इस मसले को हल किया जाए, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। अब हम फलाई तंजीम वन नेशन से अपील करते हैं कि अब वो हमारे मसले को कुछ हल करें। इंशाल्लाह ये सारे बच्चे इसके बाद भी जो आने वाले हैं वो सब आपको दुआएं देंगे। इदारे के अंदर स्ट्रेंथ के हवाले से अगर देखा जाए तो जो पानी की कंजप्शन है वो ज़रा काफ़ी है और यहाँ पे एक बोर ऑलरेडी यहाँ पे हम है, लेकिन उसमें जो पानी है एक तो वो साफ़ नहीं है क्योंकि अमेज़श है कोयले वगैरह की वजह से, और यहाँ पे आपको नज़र भी आ रहे होंगे कि हमारे जो फ़िल्टर लगे हुए हैं, ये फ़िल्टर हम बार बार चेंज कराते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ज़ाहिर है जो पानी है अगर उसको टेस्ट किया जाए तो उसमें फीलिंग वैसे भी यानी बिल्कुल क्लियर कट होती हैं।
کہ جو پانی ہے ٹیسٹ وائز بھی بالکل یعنی اس قابل نہیں ہوتا ہے کہ اس کو پیا جائے. تو بہرحال یہاں پہ اس طرح کا مسئلہ تو کافی ٹائم سے رہا ہے اور بار بار کی ریکویسٹ کے باوجود بھی یہ کسی حتمی نتیجے پہ پہنچ نہیں پایا ہے. تو ہماری شنید میں آیا اور یہ سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں دیکھنے میں آیا کہ ون نیشن اس طرح کے پروجیکٹ میں بہت انٹرسٹ لیتی ہے. تو ون نیشن نے اس کمیونٹی ہائر سیکنڈری کے قریب اس کے مضافات میں یعنی نڑالی یا گوئے یا اس بیلٹ میں انہوں نے کام کیے ہیں. اور میں نے خود بھی ایک دو بار ان کو رون کرتے ہوئے دیکھا ہے. ادارے کی ایک بڑی بنیادی ضرورت میں سے یہ ہے کہ اس ادارے کے اندر یہ ایک دیرینہ مسئلہ ہے اور اگر ون نیشن کے کھاتے میں یہ چیز جاتی ہے تو یقیناً یہ بڑی ایک حوصلہ افزا ہوگی اور ہم ون نیشن کے تعداد آخر ممنون رہیں گے. اللہ ون نیشن کو اس ہمارے ایشوز پہ ڈیپلی کچھ غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ چیز بھی ہے کہ یہ جو مسئلہ تھا ہمارا پانی کے حوالے سے پرنسپل ادارہ اور اس کے علاوہ دیگر جو سٹاف ممبر تھے ان کی طرف سے بھی اپنے سورسز یوز کیے گئے. گورنمنٹ کو بھی اپروچ کیا گیا لیکن ظاہر ہے اس کو مینٹین کرنا یا اس معاملے پہ کوئی غور کرنا ظاہر ہے ایک بڑا سٹیپ ہے. تو فی الوقت تک اس پہ کوئی ایسا پریکٹیکلی ہو نہیں سکا ہے. اپروچ تو بہت لوگوں کو کیا گیا ہے, گورنمنٹ تک کو بھی کیا گیا, لیکن اس پہ پریکٹیکلی کوئی ایسا سٹیپ لیا نہیں گیا. بہرحال یہ جو کنویں کا بندوبست کرنا, پانی کا بندوبست کرنا, مخلوق خدا کی خاطر اس طرح کی سبیل کا انتظام کرنا, یہ ایک بہت بڑے سٹیپ میں سے آتا ہے اور اسلامی تعلیمات نے بھی اس پہ بہت زیادہ اس کے بارے میں ہائی لائٹ کیا ہے. جس طرح کہ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ گزارش کی کہ یا رسول اللہ میری والدہ فوت ہو گئی ہیں تو میں ان کی طرف سے صدقہ کرنا چاہتا ہوں تو میں کیا کروں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ آپ ان کی طرف سے ایک کنواں کھدوا دیں, یعنی پانی کا بندوبست کریں. تو اس کے بعد پھر انہوں نے پانی کا بندوبست کیا اور وہ بیر سعد کے نام سے مشہور و معروف رہا. تو بہرحال ون نیشن ہم آپ کو اور آپ کے ممبرز کو, آپ کی پوری ٹیم کو, آپ کے جتنے ڈونرز ہیں, آپ کے سپورٹرز ہیں, ہم سبھی کو, آپ کی جو ون نیشن کی پوری فیملی ہے, ہم اسے ریکویسٹ کریں گے کہ پلیز ہماری اس آواز پہ ضرور غور کیجئے گا اور ہمارے اس ادارے کے اس دیرینہ مسئلے کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کیجئے گا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے گا. بہت شکریہ. کسی بھی ادارے کے اندر جو ہے وہ پانی صاف جو ہے وہ بنیادی ضرورت ہوتی ہے بچے کی. 6 گھنٹے جب بچے یہاں ادارے میں رہتے ہیں تو ہر وقت پانی بھی ان کی ضرورت ہوتی ہے. تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ پانی جو یہاں کی اوور آل جو زمینی حقائق یہ ہیں کہ شاید کوئلہ ہے یا گندک ہے یا کیا, تو پانی جو ہے وہ اس طرح کا صاف ستھرا نہیں ہوتا جس سے بچے بیماریوں کا شکار بھی ہوتے ہیں. اور ویسے بھی 80% بیماریاں تو پانی سے ہی لگتی ہیں. تو اکثر جب بچے بیمار ہوتے ہیں, گھر سے فون آتے ہیں, تو اس وقت تھوڑا افسوس ہوتا ہے. تو یہ جینوئن ایک ایشو. تعداد کتنی ہے ٹوٹل؟ ہمارا یہ ہائر سیکنڈری ہے اور میرے خیال میں یہ ضلع کوٹلی میں سب سے بڑا ادارہ ہے. اور اگر ہم اس طرح کے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر بڑا ادارہ ہے تو اس میں بھی کوئی مبالغہ رائے نہیں ہے. ہماری تعداد جو ہے 700+ ہے. فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے طلباء اس کے علاوہ ہیں. تو اتنی بڑی تعداد ہے. اس کے لیے ہم نے جہاں اور کوشش کر رہے ہیں, ٹینک بھی بنوایا ہے, اس کے علاوہ فلٹر ایک وہ بور پہلے سے موجود ہے جس کا پانی جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہمیں مسائل رہتے ہیں. گورنمنٹ سے بھی ہم نے کئی دفعہ اپیل کی ہے تو اس کا کوئی خاطر خواہ تو کچھ نہیں ہو سکا. تو باقی اوور آل ادارے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. یہاں بیٹھنے کا بھی بچوں کا انتظام کر لیا ہم نے. تعداد بھی اس ہماری ریپوٹیشن کے حساب سے تعداد جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. ہماری جو نرسری اور EC کلاس ہے اس میں 70-80+ بچے جو ہے وہ آتے ہیں. اور ایسے کھلا ڈلا ماحول ہے جہاں چھوٹے بچے خاص کر جو ہے وہ بڑی مطلب ایزی محسوس کرتے ہیں. تو اس طرح ہم پوری کوشش کر رہے ہیں انوائرمنٹ جو ہے اس کو بریلینٹ کیا جائے, اچھا بنایا جائے. اب ہم نے ٹیچروں کے لیے راشن کا بھی انتظام کر لیا ہے. تو چھوٹے چھوٹے جو ہمارے بس میں ہیں وہ کام ہم کرتے ہیں. اتنی بڑی تعداد جو ہے وہ ہمارے رزلٹس بھی ماشاءاللہ بہت اچھے رہے ہیں گزشتہ 4-5 سال سے میں یہاں ہوں. تو اس حساب سے بھی ہمارا ادارہ جو ہے وہ ٹاپر ہے. تو باقی یہ مسائل جو ہیں وہ جو ہمارے بس میں نہیں, اس کو ہم ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں. تو فلاحی تنظیم ون نیشن سے کیا اپیل کرتے ہیں؟ میں ون نیشن کی جب ویڈیو دیکھتا ہوں تو زیادہ دل خوش ہوتا ہے. اس لحاظ سے وہ کئی جگہوں پہ خواتین وہ مٹکے سروں پہ اٹھائے, تو آج ون نیشن نے ان کو ایک سہولت دی ہے, بور کروائے ہیں. تو اس لحاظ سے ان کی ریپوٹیشن پہ ہم بہت خوش ہیں. اور یہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ایسے لوگ سوسائٹی کے اندر, کمیونٹی کے اندر ہونے چاہیے.
تو آپ فلاحی تنظیم ون نیشن سے کیا اپیل کرتے ہیں کہ اس ادارے میں پانی پرووائڈ کیا ہاں، جائے؟ تو جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو دلی خوشی ہوتی ہے، اور پھر میرے دل میں کئی بار یہ بات آئی کہ میں ان سے اپیل کروں کہ یہ ہمارا ادارہ جہاں 700 سے زائد بچے ہیں، اور یہ بچے جب صبح چھوٹے بچے تو آتے ہیں تو پہلے فلٹریشن پلانٹ کی طرف ہی جاتے ہیں، کولر کی طرف جاتے ہیں، اور وہاں سے جب پانی پیتے ہیں تو وہ پانی کا رنگ جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا، پھر ہم بار بار پھر اس کو فلٹر کو چینج کرتے ہیں، تو میں 1-2 دن بھی صاف نہیں رہتا، پھر وہ پانی میرے خیال میں پانی زمین سے ہی جو ایسا نکلتا ہے۔ تو ان سے یہ اپیل ہے ہماری کہ اگر آپ یہاں اس ادارے کے اندر ایک بور کروا کے دیں، ایک اچھی جگہ ہم لوکیٹ بھی کر دیں گے، تو میرے خیال میں 700 بچوں کے لیے اتنی بڑی سہولت پیدا کرنا یہ ون نیشن کا بڑا کارنامہ ہوگا۔ اس کو ہمارے سوسائٹی، یہاں کے لوگ، بچے جو ہے خاص کر، وہ بڑے خوش ہوں گے کہ ہمارے لیے کسی نے کچھ کیا ہے۔ جب وہ پانی پئیں گے تو دعا دل سے نکلتی ہے، وہ کہنے کی ضرورت نہیں، وہ دعا دل سے نکلتی ہے، تو وہ دعائیں جو ہے وہ وصول کر سکتے ہیں ایک اچھا کام کر کے ون نیشن والے۔ بہت شکریہ۔